السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيد المرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد. لا تستسلم للشيخوخة، بڑھاپے کے سامنے سپر نہ ڈالو. ظاہر ہے ہر ایک کو اس مرحلے سے گزرنا ہے. اللہ تعالیٰ کا ارشاد ہے، اللہ الذی خلقکم من ضعف ثم جعل من بعد ضعف قوة ثم جعل من بعد قوة ضعفا وشیبا. اللہ وہ ہے جس نے تمہیں کمزوری کی حالت میں پیدا کیا، پھر کمزوری کے بعد قوت اور طاقت کا مرحلہ اللہ تعالیٰ نے تمہیں عطا کیا، پھر اس کے بعد پھر کمزوری اور بڑھاپا عطا فرماتا ہے. بل استقبلها بروح شاب وقلب فتي، بلکہ تم بڑھاپے کا استقبال کرو نوجوانوں کی روح سے اور نوجوانوں کے دل سے. ومشاعر طفل، اور بچے کے جذبات سے، بچے جیسے جذبات ہونا چاہیے. فإن الحياة جميلة، کیونکہ زندگی خوبصورت ہے. اذا كانت روحك جميلة، بشرط یہ کہ آپ کی روح خوبصورت ہو. واكثر العظماء بنوا تاريخهم في شيخوختهم، اور اکثر بڑے لوگوں نے اپنی تاریخ کو بنایا ہے بڑھاپے کی عمر میں. یہ نہیں کہ اب کیا کر سکیں گے. المرض، لا تستسلم للمرض، مرض کے سامنے سپر نہ ڈالو. سب بیمار پڑتے ہیں. بل واجہ بصبر وحسن ظن باللہ مع الدعاء وطلب الدواء النافع واحتساب الاجر، مرض کا مقابلہ کرو صبر و ثابت قدمی سے، اللہ تعالیٰ کے ساتھ حسن ظن کا معاملہ رکھو، دعا کرتے رہو اور نفع بخش دوا تلاش کرتے رہو، اجر کی امید رکھو. فالروح القوية المتفائلة سبب بإذن الله في الشفاء، اگر تمہاری روح طاقتور ہے، نیک امید رکھنے والی ہے، تو جلدی شفا کا سبب بنے گا انشاءاللہ تعالی. الفقر، لا تستسلم للفقر، فقر و فاقے اور غریبی کے سامنے سپر نہ ڈالو. بل واجهه بالقناعة والرضا والحركة في طلب الرزق، بلکہ اس کا مقابلہ کرو قناعت پسندی کے ساتھ، صبر و رضا کے ساتھ، اور ساتھ ساتھ رزق کی تلاش میں حرکت بھی کرتے رہو، اور دوسرے راستے تلاش کرتے رہو. فی الحصول على لقمة العيش، رزق کی تلاش میں، رزق کو حاصل کرنے کے لیے. ولا ترضى بسؤال الناس، لوگوں کے سامنے ہاتھ پھیلانے پر راضی نہ رہو. السمنہ، موٹاپا، لا تستسلم للسمنہ، موٹاپے کے سامنے سپر نہ ڈالو. فإنها مرض خطير، یہ خطرناک بیماری. فواجهه بالحمية، اس کا مقابلہ کرو پرہیز کر کے. ایسی غذا نہ کھاؤ جس سے چربی بنے. والرياضه، اور ورزش کر کے. والمشي، خوب چلو تاکہ موٹاپا ختم ہو. فانت طبيب نفسك، تم اپنی ذات کے خود ڈاکٹر. عمرك امانه عندك، تمہاری عمر
تمہارے نزدیک اللہ کی امانت ہے. وصحتک هدیۃ الہیہ, یہ صحت اللہ تعالی کا تحفہ ہے. فحافظ علیہا, اس کی حفاظت کرو. لا تستسلم للحزن, حزن و غم کے سامنے سپر نہ ڈالو. بل حارب ہو, اس سے جنگ کرو. پترد ہو, حزن و ملال کو دھتکار دو, بھگا دو. بالذکری والصلاتی وتلاوت القرآن والمشی والجلوس مع من تحب, اس کا طریقہ کیا ہے؟ اللہ کا ذکر کرو, نماز میں مشغول ہو جاؤ, نوافل پڑھو, قرآن کی تلاوت کرو, چلو سیر کرو, اور اپنے محبین کے ساتھ بیٹھو اٹھو. والتشاغل بعمل مثمر, کسی نتیجہ خیز عمل میں مشغول ہو جاؤ. والخروج من البيت في رحلة ماتعة, اور کسی دلچسپ سفر کے لیے روانہ ہو جاؤ گھر سے نکل کر. لا تستسلم لعادات الناس الضارة, لوگوں کی ضرر رساں عادتوں کے سامنے سپر نہ ڈالو. قضایاء الوقت, جیسا کہ وقت ضائع کرنا. والخلطة, اور ہر وقت ملنا جلنا. وکثرت الزیارات الہامشیہ, اور لغو اور بے فائدہ زیارتیں کرنا لوگوں کی, اس کے پاس چلو اس کے پاس چلو. والحفلات الفارغہ, خالی خالی جلسے کرنا. جو بھی جلسہ ہوا حضرت موجود ہیں, جو بھی جلسہ ہوا حضرت موجود ہیں, زینت بنے ہوئے. نہیں نہیں اگر کوئی فائدہ ہو تو جاؤ, ورنہ ہر جلسے میں شریک ہونے کی ضرورت نہیں ہے. جیسا کہ یہ لوگ ہر نکاح کی مجلس میں شریک ہوتے ہیں. وَكُنْ أَنْتَ أَمِيرَ نَفْسِكَ وَسَيِّدَ وَقْتِكَ, بلکہ تم اپنے نفس کے امیر بنو اور اپنے وقت کے سردار بنو. کیسے؟ تمہیں اپنے وقت کی حفاظت کرنا ہے, کیسے تمہیں اپنی ذات کے اوپر قابو رکھنا ہے. وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمين.